अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 30 दिसंबर सन 2020। ख्वाजा आसिफ साहब की गिरफ्तारी पर मुस्लिम लीग नून ने बड़ा रिएक्शन दिया है, नवाज शरीफ साहब ने बड़ा रिएक्शन दिया है, मरीम नवाज साहबा की तकरीर आपने सुनी और ये भी कह दिया कि जी बड़ा एहतजाज होगा और हम छोड़ेंगे नहीं। मैं आपको नवाज शरीफ साहब ने जो कहा वो भी आपको उसको वो भी बताता हूँ कि उन्होंने क्या कहा और ख्वाजा आसिफ साहब पर इल्ज़ामात क्या हैं, एक्चुअल क्या वो सवाल थे जिसके वो जवाब नहीं दे सके, वो भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन इससे पहले एक ख़बर आपको दे रहा हूँ कि एक बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू होने वाला है और इसमें बिल्कुल ये रूथलेस अकाउंटेबिलिटी होगी। बिल्कुल नहीं देखा जाएगा कौन हुकूमत में है, कौन हुकूमत से बाहर है। जो पीडीएम की क़यादत है वो इसको एहतसाब के निज़ाम को, एहतसाब की कोशिशों को सियासत से जोड़ेगी, क्योंकि इसी में उनकी बचत उनको नज़र आती है कि इस पूरे प्रोसेस को वो उस पर सवालिया निशान लगाएं और कहें कि ये सियासी इंतकाम। इसीलिए मीडिया में उनके दोस्त और हर तरफ जहाँ जहाँ भी आपको नज़र आएगा कि वो ये कहते हुए नज़र आएंगे कि ये साथ लेके चलना चाहिए और ऐसा होना चाहिए और ये बिल्कुल निज़ाम नहीं चलेगा, मुल्क रुक गया। ये सारी कहानी आपको नज़र आती है और उसका मकसद सिर्फ एक है कि ये जिन लोगों ने पाकिस्तान को लूटा है, जिस दौलत को लूटा है, उसको अब आप वापस कर दें, यानी उसको वापसी उसकी ना ली जाए और जो एहतसाब का प्रोसेस है उसको आप छोड़ दें। ये सारा प्रोसेस जो शुरू हुआ है इसमें दो तीन चीज़ें बड़ी अहम हैं। जब आप याद मैं आपको दिला दूं, जब पीडीएम बनी थी तो उसमें बैरूनी ताकतों का बड़ा एक हाथ था। सऊदी सफ़ीर की मुलाकातें मौलाना फजलुर रहमान से, तमाम रिलीजियस लीडर से बड़ी उनको अहमियत दी गई थी और कुछ मीटिंग और कुछ गुफ्तगू भी जो ऑफ द रिकॉर्ड सफारतकारों की है वो जो आई थी, तो उससे ऐसा पता चल रहा था कि अरब ममालिक के जो सफरा हैं ना वो नाराज़ हैं। बेसिकली ये जो नाराज़गी थी ये सी पैक की वजह से है, गवादर की डेवलपमेंट की वजह से है। यूएई समझता है कि डायरेक्टली उनको हिट हो रही है और सऊदी अरब चाइना के साथ पाकिस्तान की जो बहुत ज़्यादा कुर्बत थी, जिसमें ईरान के हवाले से चीज़ें थी, उस पर बड़ा सख्त परेशान था। तो ये डोमेस्टिकली आपको पता है गरीब मुल्क है, पैसा बाहर से आता है तो फिर सियासतदान क्या करते हैं। अब ये इतलात हैं कि जो पीडीएम की क़यादत के साथ जो कहीं से किसी ने वादे किए थे, अब जब मौलाना फजलुर रहमान वो टेलीफोन मिलाते हैं तो आगे से अंगेज टोन आती है और मतलूबा सहूलत मुयसर नहीं है कि गुफ्तगू हो रही है। और नवाज शरीफ साहब का जो मामला है वो पासपोर्ट वाली जो कहानी है वो एक फजूल सी कहानी है। उनका पासपोर्ट एक्सपायर हो ना हो, बरतानिया से किसी ने उन्हें नहीं निकालना। बरतानिया की हुकूमत उस वक्त तक जिस वक्त तक ये नहीं समझेगी कि अब सियासी तौर पर इस्लामाबाद को नाराज़ करना मुनासिब नहीं है और इस्लामाबाद नवाज शरीफ साहब का तकाजा कर रहा है तो वो उनको वापस कर देंगे। अदरवाइज़ उनके पास पासपोर्ट है या नहीं है ये एक फ़जूल सी अखबारी बहस है। नवाज शरीफ इसहाक डार साहब का पासपोर्ट रोक लिया, नहीं हुआ, क्या हो गया, वहीं पे बैठे हुए हैं, बीबीसी को भी इंटरव्यू दे रहे हैं, इनसे कोई ऐसा ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन बहरहाल अब अगर वो सफारतकार जो पीडीएम को बनवाने में पेश थे, जो कह रहे थे कि कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ हैं, वहाँ से जवाब टेलीफोन जब जाता है तो आगे से आवाज़ आती है ऑपरेटर की कि इस नंबर पर मतलूबा सहूलत अवेलेबल नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ा धचका लगा मौलाना फजलुर रहमान को भी और ये नून लीग को भी, और ये सारी कहानी जो है वो इसी तरह चलेगी। और अब एहसन इकबाल साहब, राना सनाउल्लाह और बहुत सारे लोग, कुछ हुकूमती लोग भी हैं, उन सब की गिरफ्तारियों की इत्तलात हैं। नैब बिल्कुल रूथलेसली इस हवाले से काम करेगी और किसी प्रेशर में वो नहीं आने वाले। अब मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूँ कि जो ख्वाजा आसिफ साहब हैं इनके ख़िलाफ़ इल्ज़ाम क्या थे और अब इनको आज यहाँ पर एहतसाब अदालत में ट्रांजिट के लिए वो पेश किया जाएगा, जिसे ट्रांजिट रिमांड कहते हैं, क्योंकि इन्हें लाहौर फिर इन्हें शिफ्ट करना है। और ये जो नेशनल जो नैब का जो कानून है 1999 की शिक 5 और एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2010 के सेक्शन 3 के तहत इनके खिलाफ तहकीकात हो रही हैं और इन्होंने गिरफ्तारी इनकी हुई है। इन्होंने इन पर इल्ज़ाम ये है कि इनके जो असासे हैं वो इनकी आमदन से ज़्यादा है। अब नवाज शरीफ साहब ने क्या इस पे बयान दिया, वो कहते हैं कि ये कौन सा एहतसाब है कि आमदन से ज़्यादा असासे हैं, जो डिक्लेयर्ड आमदन है ये कौन सा एहतसाब है, ये कोई एहतसाब है? आप अंदाज़ा लगाएं, एक आदमी टैक्स फाइल करता है कि मेरी इनकम 2 लाख रुपए है
اور وہ 2 کروڑ کے اثاثے بنا لیتا ہے. اس کو اگر نیب بلا کے پوچھتی ہے کہ یہ پیسے کہاں سے ہیں تو نواز شریف صاحب کہتے ہیں یہ احتساب ہے. یہ کون سا احتساب ہے؟ اور ان کو تو ملک چلانا نہیں آتا. اور ہماری لڑائی عمران خان سے نہیں ہے، سلیکٹروں سے ہے، یعنی فوج سے میری لڑائی ہے. کیا پدی کا شوربہ. چوہوں کی طرح معافی مانگتے ہوئے آپ سعودی عرب چلے گئے، اور اب آپ بیماری کا بہانہ کر کے رو رو کے پورا پاکستان رلا دیا آپ نے. میڈیا میں سارے جو سرکس لگایا آپ کے ان لوگوں نے، ان بے شرموں نے جن کو آج شرم بھی نہیں آتی، اور آپ چلے گئے وہاں پر بیماری کا کر کے. ابھی آپ گھومتے پھر رہے ہیں اور ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہمارا جھگڑا. آپ کا کیا جھگڑا کسی سے ہو سکتا ہے؟ آپ کی اوقات کیا ہے کہ آپ پاکستان کی فوج کے ساتھ جھگڑیں؟ کوئی آپ کی اوقات نہیں ہے. پاکستان ہے تو ہم سب کی عزت ہے. پاکستان کی حفاظت کی ذمہ داری آپ پر بھی ہے، ہم پر بھی ہے، اور پاکستان کی فوج فرنٹ لائن میں ہے. پاکستان کے ادارے پاکستان کی شان ہے. تو یہ جو فضول سی گفتگو آپ چند چوروں کے نرگے میں کھڑے ہو کے روزانہ اپنے پسندیدہ لوگوں کو بلا کے تاکہ وہ سوال بھی آپ سے وہی کریں جو آپ کی، وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ نبوت کی پیشانی پہ لکھا ہوا کہ ظالم حکمران کے سامنے کلمہ حق کہنا جہاد ہے. تو مذاق میں اور جو اصلی خبروں کو دیکھ کے اس وقت لوگ یہ کہتے تھے کہ جناب اس کو تھوڑی سی انہوں نے کہا کہ یہ لکھنا چاہیے تھا کہ ظالم حکمران سے پوچھ کر اس کے خلاف کلمہ حق کہنا جہاد ہے. تو یہ اس قسم کے سارے ٹوپی ڈرامے، نہ کسی ایسے صحافی سے ملنا جو ان سے صحیح کڑے سوال کر سکے، نہ کسی ان کو پریس کانفرنس میں بلانا، چند اپنے ساتھیوں کو بلا کے اپنی مرضی کے سوال کر کے گفتگو کر کے تو وہ کر دینا. آئی ہیو رسپیکٹ فار آل جرنلسٹ، لیکن انفارچونیٹلی کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں. تو یہ انہوں نے جناب جواب دیا نواز شریف صاحب نے. بس وہی کہ شرم نہیں آنی ہمیں، باتیں ہم نے کرنی ہیں. اب جناب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان پر الزام کیا ہے. 1991 میں بطور سینیٹر خواجہ آصف نے جب اپنا عہدہ سنبھالا، اس کے بعد یہ مختلف ادوار میں ایم این اے بھی رہے، وزیر اعظم سے بھی رہے، اور اندازہ لگائیں یعنی وزیر بھی رہے. 1991 میں جو ان کے مجموعی اثاثے تھے جو ڈکلیئرڈ، وہ 51 لاکھ روپے تھے ٹوٹل. اب 2018 میں کتنے ہو گئے ان کے اثاثے؟ 221 ملین ان کے وہ اثاثے پہنچ گئے. اب جو ان کی آمدن ہے اس سے وہ میچ نہیں کرتے. اچھا جی، یو اے ای کی ایک فرم ہے جس میں ملازمت سے انہوں نے کہا کہ میں نے 13 کروڑ روپے حاصل کیا ہے، لیکن بطور جب ان کی تفتیش ہوئی، ان سے پوچھا گیا کہ رقم کیسے آپ کو ملی، کوئی بتائیں، کوئی بینک اکاؤنٹ میں آئی، کوئی چیک آیا، کوئی کسی طرح کا بھی ان کے پاس اس کا کوئی ثبوت نہیں تھا. جس سے نیب یہ کہتی ہے کہ یہ جعلی ذرائع سے جو انہوں نے پیسے کمائے اس کو یہ وہاں کی آمدن بنا کے ظاہر کرنا چاہ رہے تھے. پھر انہوں نے ایک ملزم ہے اور ان کا ملازم ہے طارق میر، ایک بے نامی کمپنی ہے طارق میر اینڈ کمپنی، اس کے اکاؤنٹ میں 40 کروڑ روپے ہیں جو ان کا ایک ملازم چلا رہا ہے. اس کے کیا ذرائع ہیں نہیں بتا سکے. اچھا، بیرون ملک جو ملازمت ہے ان کی، اس کا سلسلہ سپریم کورٹ نے بھی سنا، ہائی کورٹ میں بھی یہ رہا، جہاں پر یہ قرار دیا گیا، عدالتوں نے کہا کہ اگر وہ پاکستان کے وزیر ہیں اور باہر بھی کہیں کام کر رہے ہیں تو جناب ٹھیک ہے، پبلک آفس اور پرائیویٹ نوکری میں کوئی قانونی قدغن نہیں، آپ یہ کر سکتے ہیں. اچھا، اب نیب نے اس چیز کو نہیں چھوڑا، یہ نہیں، اس چیز کو نہیں چھیڑ رہی نیب کہ یہ کام کرنا غیر قانونی تھا. انہوں نے صرف یہ کہا کہ جو بیرون ملک سے آپ نے جو آمدنی ظاہر کی ہے کیا وہ درست ہے یا غلط ہے. اور یہ بھی پتہ چلا کہ جو تنخواہ جو ٹائم بتاتے ہیں کہ بیرون ملک میں نے نوکری کی اور تنخواہ لی، اس میں عملی طور پر یہ پاکستان میں رہے. اب پتہ نہیں کیا دے رہے تھے انفارمیشن، اگر دے رہے تھے، اور وہ کیا نوکری تھی کہ وہاں پر موجود بھی نہیں تھے، پاکستان میں وزارت چلا رہے تھے اور وہاں سے تنخواہ مل رہی تھی، اور 13 کروڑ روپے انہوں نے وہاں سے وصول کیے. کس چیز کے وصول کیے؟ یہ نیب یہ سمجھتی ہے کہ یہ جعلی ذرائع ہیں. کوئی کاغذی ثبوت نہیں ہے بیرون ملک آمدن کا، کسی طرح کا بھی کوئی کاغذی ثبوت نہیں ہے. اب یہ جو سوالات ہیں ان کے جوابات مجھے بتائیں، پوچھنا کہ جناب یہ جو طارق میر آپ کی کمپنی چلا رہا ہے، یہ پیسے 40 کروڑ روپے کہاں سے آئے؟ پھر باہر آپ 13 کروڑ روپے کہہ رہے ہیں کہ میں نے تنخواہ لی ہے، کوئی اس کا کوئی کسی بینک میں آئے ہوں گے، کہیں کسی طریقے سے کوئی رسید اس کی دے دیں اگر آپ نے کیش لیا ہے تو. کچھ بھی نہیں ہے. اب اس کو اگر آپ پکڑ لیں تو مریم نواز کہتی ہے کہ جی ہم بس یہ اب عدالتوں پر ہم نظر رکھے ہوئے ہیں. او بھائی، یہ آپ اگر آپ کے پاس اگر پتہ ہے کہ یہ پیسے آپ نے کہاں سے کمائے ہیں اور واقعی کمائے ہیں، بتا دیں، آپ ذرائع ایماندارانہ ذرائع سے بنائے ہیں تو. اب یہ پاکستان کے اندر اس وقت ساری جنگ ہے. آنے والے دنوں میں گرفتاریاں ہوں گی، کسی کے ساتھ کوئی رعایت نہیں کی جائے گی. جو لوگ پاکستان کے اداروں کو گالیاں نکال رہے ہیں
ان کے خلاف بھی پرچے درج کیے جا رہے ہیں۔ جو مولانا کفایت اللہ ہیں، یہ پہلی مثال ہے، کابینہ نے اس میں کہا ہے، اور ان کے خلاف غداری کا مقدمہ درج کیا جا رہا ہے، کیونکہ پاکستان کی فوج کو انہوں نے گالیاں نکالی ہیں، اور اب کوئی بھی گالی نکالے گا پاکستان کی فوج کو وہ اندر جائے گا۔ فیصلہ کر لیا ہے کابینہ نے، پرائم منسٹر نے، کوئی رعایت نہیں۔ یہ جو اب تک جو انہوں نے بہاریں اڑا لی ہیں پاکستان میں بیٹھ کر پاکستان کے اداروں کو گالیاں نکالنا، اس لیے کہ وہ ان کو کمزور کرنا، اب کس کا ایجنڈا ہے؟ تو جناب اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔